لينابادي هوسبيتال هرنا هرنا لينابادي هوسبيتال هرنا جارينا سرگي بولے تو بابا نا سنیال میں گارے لائے ایم پی صاحب کے پروگرام میں ٹینشن لینے کا نہیں کرم رمانو جوس پیوانو اور پیچھے ایک دم ہوا پورا ہاتھ اوپر ہوگا تو مزہ آئے گا بابلے پورا بچہ پارٹی بھی یہاں پہ ڈانس کرنے کی جو آواز آ گیا سامنے ہلو تو کیمن آچو پورا ہاتھ اوپر ہوگا تو مزہ آئے گا سیدھے کو تیرا چلا دوں تیرے کو سیدھا بنا دوں ارے روتے کو پھٹ سے ہسا دوں ہستے کو پھٹ سے رلا دوں رائٹ والے بھائی لوگ کیا حال ہے کیسے ہیں سٹائل اب ان کا نیو ہیئر سٹائل سٹائل میرا سٹائل Hey, what's your name? What's my name, bhai? Vinod Rathod? Nahin, nahin, nahin. Munna bhai. MBS. Munna bhai. MBS. Munna bhai. MBS. Munna bhai. Are MBS. Bole do, bole do, bole do, bole do, bole do.
هذا أبتا لغا كولكاتا لغا كولكاتا لغا MBBS, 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 MBB